بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة فقال الله تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون قال النبي صلى الله عليه وسلم من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه ومن قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه صدق الله العظيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد دنیا بھر سے دیکھنے اور سننے والے تمام ناظرین و سامعین کی خدمت میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں ہوں آپ کا میزبان محمد عبد الودود اور آپ دیکھ رہے ہیں جی ٹی آر میڈیا ہاؤس کے پلیٹ فارم سے درس حدیث کا خصوصی پروگرام قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم ناظر مکرم پانچ رمضان المبارک اور آج کی درس حدیث کی نشست میں ہمارے ساتھ بطور معزز مہمان کی جو شخصیت موجود ہیں جناب حضرت مولانا قاری محمد اسحاق صاحب دامت برکاتہم اور آپ جانتے ہیں کہ جب ہم سب موجود ہوتے ہیں درس حدیث کی اس نشست میں تو ہمارا مرکزی موضوع ہوتا ہے اخلاقیات میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ مبارکہ ناظرین محترم آج ہم اسپیسیفکلی تو کسی موضوع پر ایسے بات نہیں کریں گے اس نشست میں لیکن چونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری زندگی وہ ایک اخلاق کا بہترین مجموعہ ہے اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ رب العزت نے عظیم ترین اخلاق کے ساتھ اس دنیا میں بھیجا ہے اور حضور کی زندگی ہی سے سارے اخلاق کے چشمے پھوٹتے ہیں اور ہم ان سے فیض یاب ہوتے ہیں ناظرین محترم تو آج ہم جس عنوان کو اس نشست میں موضوع گفتگو بنا رہے ہیں وہ ہے کہ رمضان المبارک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات کی روشنی میں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رمضان المبارک کی آمد پہ کیا سکھاتے تھے اپنے صحابہ کرام کو اور آج جو خاص طور پر جس خطبے کو ہم اپنے اس گفتگو کا موضوع بنائیں گے وہ خطبہ مبارکہ ہے جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے رمضان المبارک کے آغاز سے ایک روز پہلے ارشاد فرمایا اس میں حضور نے کیا کیا اخلاق سکھایا امت کو کہ خاص طور پہ اس مہینے کے تقاضوں کے پیش نظر ہمارے اوپر کون کون سی اخلاقیات زیادہ طور پر لاگو ہوتی اور متوجہ ہوتی ہیں ہماری طرف تو ہم حضرت مولانا قاری محمد اسحاق صاحب کی خدمت میں جائیں گے اور ان سے ہم اس خطبے کے متعلق کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو خطبہ ارشاد فرمایا اور اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ آپ نے رمضان کیسے گزارنا ہے یہ خطبہ آپ سے ہم سنیں گے اس کی تشریح ترجمہ ظاہر الفاظ تو ہیں ہی اس کی تشریح اور اس کا ترجمہ اور اس کی تفسیر اور اس کا مفہوم وہ بھی جانیں گے اور ساتھ جو ہمارے ذہن میں جو سوالات آئیں گے انشاءاللہ تو وہ بھی ہم انشاءاللہ حضرت کے سامنے رکھیں گے تو چلتے ہیں حضرت مولانا قاری محمد اسحاق صاحب کی خدمت میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بہت شکریہ حضرت اگین پروگرام میں اور رمضان مبارک میں ہیں ہم اس وقت الحمدللہ بفضل خدا اور ہمارا ویسے تو ہماری روایت یہ ہے کہ ہم ایک عنوان لیتے ہیں جیسے دعا شکر صبر ایک خلق لیتے ہیں اس پر بات کرتے ہیں لیکن آپ کے حوالے سے ذہن میں یہ آیا کہ آپ نے ایک جمعہ کا خطبہ ارشاد فرمایا اور اس میں بھی آپ نے اس حوالے سے بات کی جو کہ بہت ہی پسند کی گئی اور جس کی بہت ضرورت بھی محسوس ہوئی کہ مزید اس پر بات کرنی چاہیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا رمضان کیسا تھا ہم نے بہت بار سنتے ہیں کتابیں بھی ہیں اس پر رسائل بھی موجود ہیں اکابر کا رمضان صحابہ کا رمضان تابعین کا رمضان ائمہ کا رمضان جی مطلب چیزیں ہیں اس پر لیکن بہت اہم اور سب سے کی چیز جو ہے وہ یہی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رمضان جی وہ کیسا اور اسے کون سے خلق ملتے ہیں یہ بھی اخلاقیات ہیں جی بے شک تو اس پر ہم بات آپ سے کریں گے اور آپ سے کچھ جاننا اور سمجھنا چاہیں گے تو ارشاد فرمائیے ارشاد بہت شکریہ مولانا عبد الودود صاحب بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین وعلى آلہ واصحابہ اجمعین وعلى كل من تبعہم بإحسان الى یوم الدین اما بعد رمضان المبارک کیسا ہونا چاہیے جی اس میں کیا اعمال کرنے چاہیے اس کی کیا حیثیت ہے یہ خود شارع علیہ الصلاۃ والسلام خود نبی کریم سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے جس طرح بیان فرمایا جی اسے اگر ہم سمجھیں تو یہ ہمارے لیے بڑی خوش نصیبی کی بات ہے بلا شبہ اور مجھے اس کی بہت خوشی ہے کہ
آج صرف سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ہی کا خطبہ ارشاد ہوگا اور سرکار کے خطبے اور تقریر اور وعظ سے بڑھ کر نہ کسی کا کوئی خطبہ ہو سکتا ہے، نہ وعظ ہو سکتا ہے، نہ تقریر ہو سکتی ہے. یہ بھی گزشتہ جمعہ جامعۃ الرشید کی مسجد میں بھی اس پر وعظ ہوا تھا، تو احباب نے کافی اس کو پسند کیا اور اصرار کیا کہ اس کے اوپر اور مزید بات ہو جائے. تو ماشاءاللہ حضرات نے اسی موضوع کے متعلق فرمایا. رمضان المبارک سے ایک دن پہلے آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے خطبہ ارشاد فرمایا شعب الایمان للبیہقی میں، حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے. حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے ہمیں خطبہ ارشاد فرمایا جس میں رمضان المبارک کے فضائل، اہمیت اور اعمال کے بارے میں بتلایا. پہلی چیز جو اس میں ارشاد فرمائی، فرمایا کہ یا ایھا الناس قد اضل لکم شہر عظیم، لوگوں تم پر ایک عظیم و شان مہینہ سایہ فگن ہونے والا ہے. انہ شہر مبارک، شان اس مہینے کی یہ ہے کہ بڑی برکتوں والا ہے. وہ آپ دیکھیے، سحری برکت، افطاری برکت، تراوی برکت، اعمال برکت. برکت کہتے ہیں کہ تھوڑی چیز میں زیادہ فائدہ ہو جائے، تھوڑے عمل میں زیادہ ثواب مل جائے، تھوڑی محنت میں زیادہ اجرت مل جائے. تو رمضان المبارک کا معاملہ یہی ہے کہ اس میں آپ تھوڑا سا کام کریں اور بہترین اور بہت زیادہ اجر کمائیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو دوسری چیز ارشاد فرمائی، وہ فرمایا کہ شہر فیہ لیلۃ خیر من الف شہر، اس میں ایک ایسی رات ہے جو ہزار مہینوں سے بڑھ کر ہے. اور آپ جانتے ہیں کہ رات کون سی ہے، یہ لیلۃ القدر ہے. اب اس میں یہ بات یقینی ہے کہ یہ لیلۃ القدر عشرہ اخیرہ میں ہے، اور احادیث میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم عشرہ اخیرہ میں شد مئزرہ وایقظ اہلہ اپنی کمر کس لیتے تھے اور اپنے گھر والوں کو بھی بیدار کرتے تھے کہ بھائی اٹھو، آخری عشرہ ہے، یہ بہت قیمتی عشرہ ہے. اب علماء کا اس میں ارشاد یہ ہے کہ یہ طاق راتوں میں، حدیث میں بھی بلکہ آتا ہے تحروا لیلۃ القدر، عشرہ اخیرہ میں لیلۃ القدر کو تلاش کرو. اور عام طور پر یہ لیلۃ القدر جو ہوتی ہے یہ طاق راتوں میں ہوتی ہے، اور لیکن ہماری سستی کا عالم یہ ہے، ہم لوگ اول تو ان آخری جو راتیں ہوتی ہیں اس میں شاپنگ وغیرہ میں لگ جاتے ہیں اور اس خوشی میں لگ جاتے ہیں کہ عید آنے والی، عید کی تیاری کر لیں. اور بعض لوگ جو جنہیں کچھ شوق ہوتا ہے تو وہ کہتے ہیں چلو بھی 27ویں کی جو رات ہے نا وہی یقینی لیلۃ القدر ہے، بس اس میں جاگ لیں گے. بعض رات کا کہنا یہ ہوتا ہے کہ چلو طاق راتوں میں کچھ نفل پڑھ لیں گے. لیکن اتنی عظیم و شان رات ہے، اس کے لیے اگر انسان یہ کر لے کہ آخری 10 کی 10 راتیں پوری ہی جاگ کر گزار لے اور اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں حاضر ہو جائے، تو یقیناً اسے لیلۃ القدر مل جائے گی. اب دیکھیے نا کہ یہ کیوں آ رہا ہے، یہ موسم اس طرح کے کیوں آ رہے ہیں، کبھی لیلۃ القدر آ رہی ہے، کبھی رمضان المبارک آ رہا ہے، کبھی کوئی عظیم الشان دن آ رہا ہے، اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کے اگر آپ گہرائی میں جائیں گے تو آپ دیکھیے کہ حق تعالی شانوں کا ارشاد ہے کہ وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى، ساری دنیا تو حق تعالی شانوں کو راضی کرنے میں لگی ہوئی ہے کہ اللہ فرماتے ہیں کہ اے میرے حبیب ہم آپ کو راضی کریں گے. تو حق تعالی شانوں جو فرما رہے ہیں آپ کو راضی کریں گے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رضا کیسے ہوگی؟ احادیث میں آتا ہے کہ جب تک ایک بھی مومن جہنم میں باقی رہے گا، حق تعالی شانہ جب تک اس کو نکال کے جنت میں نہیں داخل فرما دیں گے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم راضی نہیں ہوں گے. تو حق تعالی شانہ نے پھر یہ بہانے مومنین کے لیے عطا فرمائے کہ وہ ایسی ایسی راتوں میں جاگ جائیں تاکہ عبادت کریں، اور ہزاروں ہزار مہینوں سے بڑھ کر یہ رات ہے، یہ ان کو مل جائے، رمضان کی توفیق انہیں عطا ہو جائے، اعمال کی توفیق عطا ہو جائے. تو یہ بہانے رحمت کے حق تعالیٰ کے ہماری طرف متوجہ ہیں رمضان المبارک میں. جب ان بہانوں کو ہم پوری طرح وصول کر لیں گے اور ان میں اعمال کی کوشش کریں گے، تو انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ ہمیں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اس دنیا سے آخرت میں یعنی شامل فرما لیں گے.
تو لیلۃ القدر کی جو رات ہے اس میں یہ کیا جائے کہ تمام راتیں ہی جاگ کے گزاری جائیں, بلکہ سب سے اہم جو اس کا ابتدائی پہلا درجہ ہے وہ حدیث میں آتا ہے کہ جس شخص نے عشاء کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھی اور فجر کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھی وہ ایسا جیسے پوری رات جاگ کر اس نے گزاری. تو پہلا درجہ تو یہ ہے, پھر تراویح کا ہے, پھر اس کے بعد رات کو تہجد, سحری میں تو اٹھنا ہی ہوتا ہے, آدمی اس پر اٹھے کچھ تہجد کا اہتمام کر لے, اور اس سے بھی اونچا درجہ یہ ہے کہ آدمی رات کو جو سوئے نہیں عبادات میں لگا رہے, اور اس سے بھی اونچا درجہ یہ ہے کہ انسان جو اعتکاب میں بیٹھ جائے, پھر تو وہ 24 گھنٹے کی اللہ تعالیٰ کی. آگے تیسری چیز جو فرمائی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے, وہ فرمایا جعل اللہ صیامہ فریضہ وقیام لیلہ تطوعا, کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے رمضان کے دنوں میں روزوں کو فرض کیا ہے اور رات کی عبادت کو تطوع قرار دیا ہے, مراد اس سے تراویح ہے. رمضان المبارک پچھلی امتوں پر بھی تھا, یہ روزے پچھلی امتوں پر بھی فرض تھے, لیکن اس شان کے ساتھ نہیں تھے جس شان کے ساتھ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا کیے گئے اور آپ کے طفیل ہمیں ملے. 30 روزے پورے, کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم, جیسا کہ پہلے بھی فرض تھے. فرمایا کہ من صام رمضان ایمانا واحتسابا, جو حالت ایمان میں اور اجر کی اور ثواب کی امید رکھتے ہوئے روزہ رکھے, غفر له ما تقدم من ذنبه, اگلے پچھلے سارے گناہ معاف ہو گئے. اور من قام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه, اسی طرح جو رات کو تراویح میں کھڑا ہو جائے اللہ کی بارگاہ عالی میں, وہ بھی ایسا ہے کہ اس کے سارے گناہ معاف ہو گئے. اب ہم سے تراویح کے بارے میں بہت کوتاہی ہوتی ہے. بعض حضرات تو یہ کہتے ہیں کہ جی 6 روزہ پڑھ لی, 5 روزہ پڑھ لی, بس گویا کہ تراویح ہو گئی. یاد رکھیں تراویح میں ختم قرآن الگ سنت ہے اور 20 رکعت تراویح یہ الگ سنت ہے, الگ سنت ان دونوں کا الگ الگ معاملہ ہے. اگر کوئی شخص 6 رکعت تراویح 6 روزہ تراویح پڑھ کے فارغ ہو جاتا اور سمجھتا ہے کہ ہو گئی تراویح, تو یہ اس کی غلطی ہے. پورے روزے اس طرح گزارے کہ تراویح کا اس میں اہتمام ہو. اور دیکھیے کتنی عظیم و شان یہ عبادت ہے, 20 رکعتیں ہیں یہ. عام طور پر آپ دیکھیے کہ فجر سے لے کر عشاء تک پنجگانہ جو نماز ہے اس کے سنن اور نوافل اور فرائض ملائے تو پورے 20 ہی بنتے ہیں. اور یہ رات کو جو تراویح اللہ نے رمضان میں عطا فرمائی تو تحفہ ہے, یہ مزید 20 رکعتوں کا تحفہ اللہ تعالیٰ نے عطا فرمایا, اور صرف ہے بھی رمضان میں. کوئی روز کا معاملہ یعنی 11-12 مہینوں کا معاملہ نہیں, ایک ہی مہینے کا معاملہ ہے. اور دیکھیے سجدہ جو ہے یہ اللہ تعالیٰ کا وہ قرب اس سے ملتا ہے کہ سجدے کے علاوہ کسی عبادت میں یہ قرب نہیں ہے. کنز العمال کی 4th جلد میں یہ حدیث ہے, آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ جب بندہ سجدہ کرتا ہے تو بندے کی پیشانی رحمان کے قدم پر ہوتی ہے. اللہ اکبر, کیا قرب ہے حق تعالی شانوں کا. تو رمضان المبارک میں یہ 20 رکعت تراویح کے اندر 40 سجدے ہوتے ہیں, گویا حق تعالی شانوں نے 40 مقامات قرب ہمیں عطا فرمائے. یہ دیکھیے کتنی عظیم الشان یہ نعمت ہے. اور سورہ علق میں قرآن کریم میں کی جو سب سے پہلی سورت ہے, اقرا بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق, اس کی آخری آیت میں بھی اللہ تعالیٰ نے یہ ارشاد فرمایا کہ سجدہ کر اور ہمارے قریب ہو جائے. جی اب آپ نے آیت سجدہ پڑھ دی. آگے تیسری جو بات ارشاد فرمائی آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے اپنے خطبے میں, وہ ارشاد فرمایا من تقرب فی بخصلۃ من الخیر کان کمن ادا فریضۃ فیما سوا, کہ اس مہینے میں جو شخص ایک نیکی بھی ایک ذرا سی چھوٹی سی نیکی بھی کرے گا, نیکی تو چھوٹی نہیں ہو سکتی, مطلب یہ کہ ایک ہی نیکی کیوں نہ کرے, وہ فرض نہ ہو, وہ سنت نہ ہو, بس وہ ایک نفل ہو, نفلی چیز ہو, نیکی نظر میں یوں ہو, تو حق تعالی شان و عام دنوں کے فرض کے برابر اسے ثواب عطا فرمائیں گے. ومن ادا فریضۃ فیہ کان کمن ادا 70 فریضۃ فیما سوا, اور جو اس مہینے میں ایک فرض ادا کرے گا حق تعالی شان عام دنوں کے 70 فرضوں کے برابر ادا کرے اس کو ثواب عطا فرمائیں گے. اب عام دنوں میں بھی آپ دیکھیں نا حق تعالی شان کا ضابطہ کیا ہے, ایک نیکی پر ایک عمل پر ایک نیکی تو نہیں عطا فرماتے بلکہ 10 گنا بڑھا کر عطا فرماتے. تو اگر ایک فرض رمضان میں ادا کیا
عام دنوں کے 70 فرضوں کے برابر, تو 10 نیکیاں ملتی ہیں عام دنوں میں بھی تو کتنے ہو گئے, 700 فرضوں کے برابر ہو گیا. اور یہ تو ایک ضابطہ ہے, واللہ یضاعف لمن یشاء, اللہ تعالیٰ کی مشیت ہے, وہ جتنا جس کے اندر اخلاص ہوگا, جتنا جس کے اندر تعلق مع اللہ ہوگا, حق تعالیٰ شانو اتنا بڑھا دیں گے کہ کوئی اس کی حد و حساب نہیں. آگے فرمایا کہ بہو شہر الصبر, یہ صبر کا مہینہ ہے, والصبر ثوابه الجنہ, اور صبر کا بدلہ جنت ہے. یہ ہم پچھلے نشست میں ہم نے صبر پہ بات کی تھی تفصیل سے, جی, تو یہاں جو ہے اللہ تعالیٰ کے نبی نے خود ارشاد فرما دی, اس پہ تھوڑی اور اگر جی میں نے پچھلے نشست میں بھی عرض کیا تھا کہ صبر جو ہے وہ ہمارے مفہوم میں بہت مختصر بیان کیا جاتا ہے, لیکن شریعت میں اس کا مفہوم جو ہے وہ وسیع ہے. شریعت میں تین قسمیں ہیں صبر کی. پہلی قسم یہ ہے کہ نیکی کرنے میں سستی ہو رہی ہے, جی, اس کا مقابلہ کر کے اس کو کرے, یہ صبر کی پہلی قسم ہے جسے صبر علی الطاعہ کہتے ہیں. جی جی. دوسری قسم ہے گناہ کرنے کا دل میں تقاضا پیدا ہو رہا ہے, جی, اس کا مقابلہ کرے اور اس گناہ کو نہ کرے, اسے کہتے ہیں صبر عن المعصیہ. تیسری ہے تکلیف پر صبر. کوئی تکلیف آ گئی, مصیبت آ گئی, پریشانی آ گئی, اس کو انسان برداشت کرے اور اس پر صبر کرے. یہ تینوں یہاں مراد ہیں. وہ شہر الصبر, دیکھیں یہ جو مہینہ ہے نا, جی, یہ تزکیہ کا اور اوور ہالنگ کا مہینہ ہے. اس مہینے میں ہم نے ایک ایک چیز کی پریکٹس کرنی ہے. کیوں؟ تاکہ اگلے جو 11 مہینے ہیں اس کے اثرات اس کے اندر باقی رہے. حدیث میں آتا ہے من سلیم لہو رمضان سلیمت لہو السنہ, جس کا رمضان سلامتی کے ساتھ گزر گیا اس کا پورا سال سلامتی کے ساتھ اللہ تعالیٰ گزار دیں گے. امام ربانی مجدد الف ثانی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا ہے کہ اس حدیث کی تشریح کرتے ہوئے, اس کی حدیث کی روشنی میں ارشاد فرماتے ہیں کہ جو شخص رمضان کے مہینے میں جس عمل پر پابندی رمضان کے مہینے میں اختیار کر لے گا, حق تعالی شانو بقیہ 11 مہینے میں بھی انہی اعمال کی پابندی کی اسے توفیق عطا فرما دیں گے. تو اس لیے اس مہینے میں ہم صبر کی بھی پریکٹس کریں, گناہ کو چھوڑیں, نیکی کو اختیار کریں اور مصیبت پر صبر کریں. اور ویسے بھی دیکھیے نا کہ یہ جو مہینہ اس وقت ہمارا گزر رہا ہے کس قدر شدید گرمی کے ہمارے ملک پاکستان میں, اور جہاں بھی اس طرح کا موسم ہوگا گرمی کا تو وہاں روزہ جو ہے بڑی مشقت والا ہوگا, تو ویسے ہی صبر کا مہینہ ہو گیا. اب بعض لوگ اس میں بے صبری کرتے ہیں, جی بہت گرمی ہو رہی ہے, بہت مشقت ہو رہی ہے, بہت بھوک لگ رہی ہے, بہت پیاس لگ رہی ہے, یہ ناپسندیدہ ہے. یہ تو ایسا ہو گیا جیسے وہ گرمی کا اور روزے کا گویا کہ ماتم کر رہا ہے, ماتم کر اور سر پہ وہ پانی کی پٹیاں ڈال کے گھوم رہے ہیں. جی ہاں بالکل. تو برداشت کرنا, اور پھر دیکھیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا کہ ان سب کا بدلہ کیا ہوگا, ان سب کے بارے سے کہ برداشت کرنے کے بعد صبر اختیار کرنے کے بعد ملے گا کیا. فرمایا صبر ثواب الجنہ. ہم نے پہلے بھی عرض کیا تھا کہ صبر کی کوئی متعین جو ہے نا وہ اجر اللہ تعالیٰ کی طرف سے وہ نہیں بیان کیا جا رہا. وجہ اس کی ہے کہ اس کا بدلہ اتنا اونچا ہے کہ حق تعالیٰ شانو قیامت کے دن عطا فرمائیں گے, جس کا تعلق دیکھنے سے ہے اور ملنے سے ہے, اور اسی وقت پتہ چلے گا کہ اس کا بدلہ کیا ہے. صحیح. آگے جو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا شہر المواساہ, یہ غمخاری کا مہینہ. تب دیکھیے غمخواری جو ہے, جی, اس سے کیا مراد ہے, کیا مراد ہے؟ آج کے دور میں, جی, جو سب سے بڑی آزمائش بنی ہوئی ہے وہ کیا بنی ہوئی ہے, مادیت اور خود غرضی. اپنی جیب کو دیکھنا, اپنے پیٹ کو دیکھنا, اپنے ہی کام کو دیکھنا, اپنے ہی گھر کو, اپنی ہی راحت کو, اپنے ہی احساسات. آپ علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرما رہے ہیں شہر المواساہ, یہ دوسروں کی غمخواری, دوسروں کے بارے میں ہمدردی کا مہینہ. خود غرضی سے نکلو, اپنی اور میری سے نکلو, دوسروں کے بارے میں بھی ہمدردی پیدا کرو, دوسرے کے بارے میں بھی احساس پیدا کرو, دوسروں کے بارے میں بھی غمخواری پیدا کرو. اور بھی ہمارے علاوہ کوئی اس دنیا میں بستا ہے, رہتا ہے, ہمارے پڑوسی ہیں, ہمارے احبا ہیں, اقربا ہیں, اعزا ہیں, عام مسلمان ہیں. بھوکھے رہتے ہوں گے تو ان کی کیا حالت ہوتی ہوگی, پیاسے ہوں گے تو کیا حالت ہوگی, جسم پر کپڑا نہیں ہوگا تو کیا حالت ہوگی,
دوسروں کی تکلیف دوسروں کا احساس اس مہینے میں اس کو پیدا کرنا ہے. شہر المواساط, اور دیکھیے مواساط غمخواری اس کا تعلق بھی قلب سے ہے, دل سے ہے, اندرونی دنیا سے ہے, خلق جس کو خلق ہے. جی ہاں جی بالکل. آگے فرمایا وشہر یزاد فیہ رزق المؤمن, یہ وہ مہینہ ہے جس میں مومن کا رزق بڑھا دیا جاتا ہے. اس کا مشاہدہ ہے. دیکھیے کمزور سے کمزور آدمی بھی افطاری کے وقت اللہ تعالیٰ دسترخوان پر اسے کیا کیا نعمت عطا فرما دیتے ہیں. آگے ارشاد فرمایا من فطر فیہ صائما کان لہ مغفرۃ لذنوبہ وعتق رقبتہ من النار وکان لہ مثل اجرہ من غیر ان ینتقص من اجرہ شیء. جو شخص کسی روزے دار کو اس ماہ میں افطار کرا دے جی, فرمایا اسے دو نعمتیں ہم عطا کریں گے. ایک تو اسے گناہوں کو بخش دیں گے, نمبر دو اس کو جہنم سے آزادی کا پروانہ عطا کر دیں گے, اور تیسری ایک اور وضاحت فرمائی جی کہ کہیں روزہ کھلوانے والا پریشان نہ ہو جائے. یہ بہت اہم بات جی. فرمایا کہ روزے دار جس نے روزہ رکھا ہے, جس کو آپ کھلوا رہے ہیں, اس کے بھی اجر میں کوئی کمی نہیں آئے گی, اس کو بھی پورا بھرپور اجر ملے گا, اور روزہ کھلوانے والے کو بھی بھرپور اجر ملے گا, کوئی کمی نہیں آئے گی. دونوں کو پورا پورا اجر اللہ تعالیٰ اپنی جناب سے عطا فرمائیں گے. تو صحابہ نے جب یہ فضیلت سنی تو انہوں نے ارشاد فرمایا یا رسول اللہ لیس کلنا یجد ما یفطر به الصائم, ہم میں سے ہر ایک تو نہیں کروا سکتا افطاری, کیونکہ غربت بھی ہے, بعض لوگ تو ہم میں سے ہر ایک تو اس کی توفیق نہیں رکھتا کہ ہر ایک کو روزہ افطار کرائے. بعض غربا بھی ہیں, اپنے روزے کی اپنی افطاری کی پڑی ہوتی ہے. تو آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے عظیم ارشاد فرمایا کہ یعطی اللہ ھذا الثواب من فطر صائما علی مذقۃ لبن او تمرۃ او شربۃ من ماء. فرمایا کہ جو شخص صرف ایک گھونٹ لسی کا ہی کسی کو پلا دے, یا ایک کھجور کا دانہ کسی کو افطار کرا دے, کھجور سے ایک کھجور سے صرف افطار کرا دے, یا فرمایا کہ وہ بھی نہیں ہے تو ایک گھونٹ پانی کا ہی کسی کو پلا دے, اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو بھی یہ ثواب عطا فرمائیں گے. اور آگے پھر فرمایا وَمَنْ أَشْبَعَ صَائِمًا سَقَاهُ اللَّهُ مِنْ حَوْضِ شَرْبَةً لَا يَظْمَأُ حَتَّى يَدْخُلَ الْجَنَّةِ. فرمایا کہ اور اگر کوئی کسی کو پیٹ بھر کر کھانا کھلا دے اس مہینے میں, تو اللہ تعالیٰ شان اس کو میرے حوض سے ایسا پانی پلائیں گے, یعنی حوض کوثر سے, کہ جنت میں داخل ہونے تک اسے پیاس نہیں لگے گی. تو دیکھیے حدیث میں ویسے بھی آتا ہے کہ یہ اس مہینے میں آپ علیہ الصلاۃ والسلام اجودوا بالخیر من الریح المرسلہ, تیز آندھی سے بھی زیادہ سخی ہو جاتے تھے. تو یہ مہینہ خاص انفاق کا بھی ہے, دوسروں کو افطاری کرانا, دوسروں کی غمخاری کرنا, دوسروں کو روزہ کھلوا دینا, یہ اس مہینے کے اندر جتنا زیادہ سے زیادہ ہو وہ آدمی کروائے, اور اس کا بہت ثواب ہے, بہت ثواب ہے. اور میں معذرت قطع کلامی کے لیے یہ بات چلی پڑی ہے, تو ایک کہیں نہ کہیں ہمیں حوصلہ افزائی کرنی چاہیے ان تمام لوگوں کی. جی ہم کراچی میں دیکھتے ہیں, یقین کریں رونگٹے کھڑے ہو گئے. ہم نے جب یہ منظر دیکھا پچھلے سال خاص طور پر, اور ہر سال یہ ہوتا ہے, وہ لوگ جو بظاہر شکل و صورت کے اعتبار سے, حلیے کے اعتبار سے ایسا نہیں لگتا کہ کوئی بہت زیادہ دینداری یا ان چیزوں کی طرف ان کی توجہ ہے, لیکن آپ یقین کریں ان کی ہر افطار جو ہے وہ سڑک کے کنارے کھڑے ہو کے گزرتی ہے. وہ منتیں کر رہے ہوتے ہیں لوگوں کی کہ یہ افطاری کر لیجیے, ہم سے لے لیجیے, یہ کر لیجیے. مطلب وہ شاید وہ کہیں نہ کہیں یہ چاہتے ہیں, سمجھتے ہیں کہ اگر جس طرح آپ نے فضیلت بھی بتائی کہ جس کا یہ رمضان اچھا گزر گیا تو سال بھر اس کی پھر مزے ہیں اس کے. تو یہ ناظر محترم بھی بہت بڑی خوش قسمتی, بہت بڑی سعادت بختی ہے. اور جس طرح سے حضرت نے ارشاد فرمایا, وضاحت بھی فرما دی, اور خاص طور پہ صحابہ کرام تو حضور سے سوال کر کے امت کے لیے آسانیاں پیدا کر لیتے تھے کہ حضور ہم تو اتنی طاقت نہیں رکھتے ہیں, تو ایک پانی کا گھونٹ بھی, ایک کھجور کا آدھا ٹکڑا ہی صحیح, پوری کھجور بھی اگر آپ نہیں کھلا سکتے, یہ بہت اہم چیز ہے. ارشاد جی آگے آگے آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا وَهُوَ شَهْرٌ أَوَّلُهُ رَحْمَةٌ, اس کا پہلا عشرہ رحمت ہے, اللہ تعالیٰ کی رحمتیں بہت برستی ہیں. وَأَوْسَطُهُ مَغْفِرَةٌ, اس کا درمیانی عشرہ مغفرت کا ہے. حق تعالیٰ شانو مغفرت کے بازار لگا دیتے ہیں, مغفرت ہوتی ہے مسلمانوں کی. وَآخِرُهُ عِتْقٌ مِّنَ النَّارِ, اور آخری جو اس کا عشرہ ہے اس میں تو حق تعالیٰ شانو جہنم سے بہت سارے لوگوں کو آزاد فرما دیتے ہیں. آگے آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا وَمَنْ خَفَّفَ عَن مَّمْلُوكِهِ فِيهِ,
غفر اللہ لہو واعتقہ من النار. فرمایا کہ اس مہینے میں جو شخص اپنے نوکر سے، اپنے مزدور سے، اپنے ماتحت سے کام کو ہلکا کر لے گا، حق تعالی شانہ اسے دو انعام عطا فرمائیں گے، اسے گناہوں کو بخش دیں گے اور اس کو جہنم سے آزادی کا پروانہ عطا فرمائیں گے. اس میں بھی ذرا یہ دیکھ لینا چاہیے کہ اعتدال رہے. بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ مزدور یہ کہتے ہیں کہ ہمارا تو روزہ ہے، ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھ جاتے ہیں کیونکہ کام ہی نہیں کرتے. تو دیکھیے حدیث میں آتا ہے اعطوا الاجیر اجرہ قبل ان یجف عرقہ، کہ مزدور کو مزدوری اس کا پسینہ خشک ہونے سے پہلے دے دے. تو اس میں یہ ایک نقطہ ہے کہ مزدور بھی اتنی مزدوری کرے کہ کم از کم پسینہ تو ٹپکے. یہ کہنا کہ میں تو مزدور ہوں جی اور چونکہ رمضان ہے لہٰذا ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھ جائے اور کام ہی نہ کرے، یہ مناسب نہیں. اور دوسری طرف مالک کو بھی یہ چاہیے کہ وہ اس طرح اس انداز سے پیش آئے کہ مزدور کی مزدوری کو ہلکا کر دے. رمضان کا مہینہ ہے اور مزدور بھی جتنا اس کے اندر حوصلہ ہو، توفیق ہو، وہ مزدوری کرے. یہ آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے گویا کہ ایک ہمیں ایک رہنما روڈ میپ دے دیا، ایک چارٹ دے دیا کہ اس مہینے کو تم نے کیسا کس طرح گزارنا ہے. اور ایک آخر میں ایک اور عرض کرنا چاہتا ہوں، وہ یہ کہ اس مہینے میں ایک بہت بڑی کوتاہی اب ہونا شروع ہو گئی ہے. پہلے تو یہ نہیں تھی لیکن یہ چند سالوں سے یہ بہت زیادہ اس کا رواج پیدا وہ شروع ہو گیا ہے. وہ کیا کہ آپ دیکھیے جو اہم ترین اوقات ہیں رمضان المبارک کے، ویسے تو رمضان کا ایک ایک منٹ، ایک ایک لمحہ انتہائی قیمتی ہے. کسی بھی لمحے آپ ایک دفعہ سبحان اللہ کہہ دیں، عام دنوں کے فرض کے برابر ثواب ہے. کیا دیکھیے اللہ تعالیٰ کی رحمتیں برستی ہیں اس مہینے میں، اس کا ایک ایک لمحہ ہی قیمتی ہے. لیکن بعض اس کے لمحات بہت زیادہ قیمتی ہیں. مثال کے طور پر سحری کا وقت انتہائی قیمتی وقت، تہجد کا بھی وقت ہے. اور ویسے بھی آپ نے فرمایا ان فی السحور برکہ، کہ سحری کھاؤ اس میں برکت ہے. اچھا دوسرا جو وقت ہے افطاری کا وقت، بہت زیادہ اس میں دعا قبول ہوتی ہے. آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ فرحت للصائم فرحتان، کہ روزے دار کے لیے دو خوشخبریاں ہیں، دو خوشیاں ہیں. ایک تو اس کو خوشی ہوتی ہے افطار کے وقت، اور ایک اس کو خوشی ہوگی اللہ تعالیٰ کی ملاقات کے وقت. محدثین نے تطبیق بھی بڑی پیاری دی ہے کہ جب افطار ہوتا ہے تو اس کی رگ رگ میں ایک تازگی آتی ہے، تو اس سے وہ خوشی پیدا ہوتی ہے. اور آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے دعا بھی فرمائی، ذہب الظما وابتلت العروق وثبت الاجر، انشاءاللہ اللہ جی میری پیاس چلی گئی، میری رگیں تر ہو گئی. یعنی گویا کہ ایک شکر کا ایک انداز ہے. اور پھر آگے فرمایا کہ فرحت عند لقاء ربی، کہ اللہ تعالیٰ سے جب ملاقات ہوگی اس وقت مومن بہت خوش ہوگا. محدثین فرماتے ہیں کہ افطاری کے فوراً بعد جو نماز ہے، در حقیقت یہ حق تعالیٰ سے مجازی ملاقات اس دنیا میں ہو رہی ہے. تو افطاری کے بعد فوراً نماز میں حاضر ہو جانا، تو یعنی بڑا اہم وقت ہے دعا کی قبولیت کا وقت. تیسرا جو اہم ترین وقت ہے وہ تراویح کا وقت. لیکن افسوس یہ ہے کہ چند سالوں سے ہمارے ملک میں یہ ہو رہا ہے کہ تینوں وقت ہم ضائع کر رہے ہیں. وہ کیسے؟ آپ دیکھیے کہ جب سحری کا وقت آتا ہے، یا تو اس وقت سو رہے ہوں گے رات ہی کو اکٹھے کھا کر سو جائیں گے کہ چلو بھائی وہ سحری کے لیے آنکھ نہیں کھلے گی، لہٰذا اکٹھے ہی کھا لیا جائے. سحری کی برکت چلی گئی، تہجد کا وقت چلا گیا، اور افسوس یہ کہ بعض اوقات نماز بھی چلی جاتی ہے. دوسری جو آفت آ گئی ہے وہ یہ کہ ان مواقع پر، ان موقعوں پر، ان اوقات پر، قیمتی اوقات پر مختلف قسم کے چینلز، رمضان ٹرانسمیشن، رمضان شوز، فیسٹیول کے نام سے آ جاتے ہیں، اور یعنی وہ ان اوقات کو ہمارے ضائع کرتے ہیں. وہ ان اوقات کے علاوہ کیوں نہیں ہوتے؟ ان اوقات کے علاوہ بھی تو رکھے جا سکتے ہیں پروگرام، لیکن وہ ان ہی اوقات میں آئیں گے تاکہ نہ دعا مانگ سکیں، نہ اللہ کی طرف متوجہ ہو سکیں، اور حتیٰ کہ تراویح بھی جائے، افطاری کی دعائیں بھی جائیں، اور سحری کی دعائیں بھی جائیں. آپ یہ دیکھیے کہ کتنی بڑی محرومی کی بات ہے، سارا دن انسان اللہ تعالیٰ کی مزدوری کرے اور جب اجرت لینے کا وقت آئے تو غائب ہو جائے. اب افطاری کے وقت تو حق تعالیٰ شانہ اجرت دینا چاہ رہے ہیں، یہ وقت تو مانگنے کا ہے، دعا کا ہے، اللہ تعالیٰ سے لو لگانے کا ہے، اپنی مزدوری دن بھر جو کی ہے اس کی اجرت لینے کا ہے. لیکن یہ وقت ہمارا ان پروگراموں کی نظر ہو جاتا ہے. اور اسی طرح میں
یہ جو اوقات ہوتے ہیں سحر اور افطار کے ان میں تو پھر کہیں نہ کہیں دو چار علماء کو بٹھا کر ایک ظاہری طور پر یہ بتانے کی کوشش کی جاتی ہے کہ ہم دین پیش کر رہے ہیں لیکن خاص طور پر جو تراوی کا وقت ہے جی اس میں تو یہ چیزیں ختم ہو کے گیم شوز افسوسناک ہے افسوسناک بعض اوقات تو ڈر لگتا ہے کہ ہم لوگ اللہ تعالیٰ کے عذاب کو دعوت دے رہے ہیں آپ دیکھیں اس ملک کی کیا حالت ہے عدم استحکام ہر چیز کے اندر ایک پریشانی ہر بندہ پریشان وجہ کیا ہے اللہ تعالیٰ سے لو نہیں لگا رکھی اللہ تعالیٰ سے تعلق نہیں بنایا ہوا ہے تو یہ رمضان کا مہینہ جو ہے اس میں ہم اللہ تعالیٰ سے خوب مانگے اچھا عورتوں کے بارے میں بھی ایک بات ہے جی بہت ضروری وہ یہ کہ ان کو ایک سے ایک ڈش کی تیاری کی پڑی ہوتی ہے وہ بھی افطاری کے وقت وہ ڈشز کی تیاری میں لگی رہتی ہیں حالانکہ یہ جتنے کام ہیں یہ عصر تک ہو جانے چاہیے اگر عصر تک نہیں بھی ہوتے تو کم از کم افطاری سے آدھا گھنٹہ پہلے تک مرد عورت سب بچے سب فارغ ہو جائیں دسترخوان میں بیٹھ کر صرف اور صرف اللہ سے دعا کر لیں آپ دیکھیے کہ روزے کا جو نور ہے جو اس کی برکات ہیں وہ کس طرح ہمارے اندر جو ہے وہ آئیں گی پیدا ہوں گی اور اس کے بعد پھر رمضان کے بعد اس کے جو ثمرات ہیں وہ ہمیں کس طرح حاصل ہوں گے بہت بہت شکریہ حضرت قاضی صاحب اور میں آخر میں ایک درخواست آپ سے کروں گا کہ جو یہ خطبہ آپ نے جی جس پہ آج کی یہ پوری نشست تھی الحمدللہ اور بہت ہی خوبصورت نشست رہی اگر اس کو ایک دفعہ میں سنا دیں آپ صرف عربی میں جی جی عربی میں تو بہت لطف آئے گا انشاءاللہ سننے میں جی عن سلمان رضی اللہ تعالی عنہ قال خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم في آخر يوم من شعبان فقال يا أيها الناس قد أظلكم شهر عظيم شهر مبارك شهر فيه ليلة خير من ألف شهر جعل الله صيامه فريضة وقيام ليله تطوعا من تقرب فيه بخصلة من الخير كان كمن أدى فريضة فيما سواه ومن أدى فريضة فيه كان كمن أدى 70 فريضة فيما سواه وهو شهر الصبر والصبر ثوابه الجنة وشهر المواساة وشهر يزاد فيه رزق المؤمن من فطر فيه صائما كان له مغفرة لذنوبه وعتق رقبته من النار وكان له مثل أجره من غير أن ينتقص من أجره شيء قلنا يا رسول الله ليس كلنا يجد ما يفطر به الصائم فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يعطي الله هذا الثواب من فطر صائما على مزقة لبن أو تمرة أو شربة من ماء ومن أشبع صائما سقاه الله من حوضي شربة لا يظمأ حتى يدخل الجنة وهو شهر أوله رحمة وأوسطه مغفرة وآخره عتق من النار ومن خفف عن مملوكه فيه غفر الله له وأعتقه من النار جزاک اللہ حضرت قاری محمد اسحاق صاحب حضرت موجود تھے ناظر محترم اور آج ہماری گفتگو کا جو بنیادی طور پر ایک عنوان تھا یا اس کو آپ موضوع کہہ لیں کچھ بھی وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا رمضان اس کا مختصراً یہ کہہ سکتے ہیں اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے رمضان المبارک سے ایک روز قبل جو خطبہ ارشاد فرمایا جس میں رمضان المبارک گزارنے کے حوالے سے ہدایات تعلیمات اخلاقیات کا درس عطا فرمایا تو وہ ہمارے اس بنیادی جو ہمارا اس سیگمنٹ کا موضوع ہے اخلاقیات میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اسوہ مبارک اس سے بھی وہ میل کھاتا ہے اور الحمدللہ ہم نے رمضان کے حوالے سے خاص طور پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو تعلیمات ہیں ان کو سنا ہے اور خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ مبارک وہ بھی ہم نے سماعت کیے ہیں آخر میں اور آخر میں اگر حضرت کچھ ارشاد فرمانا چاہیں یعنی کنکلوژن ریمارکس کے طور پہ تو ارشاد اور نقل جی بس یہ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خطبے سے بڑھ کر تو کوئی بات نہیں ہے بس اگر ہم یہ مزاج بنا لیں جو صحابہ کرام کا بھی مزاج تھا کہ جو سنیں اس پر عمل کر لیں تو گویا کہ ہم صحیح سمت پہ چل رہے ہیں بے شک ایسا ناظرین محترم دعا یہی کرنی چاہیے اللہ رب العزت سے ہر وقت اور
کہ اللہ تعالیٰ ہم جو کچھ سنتے ہیں, ایک تو یہ بھی خدا کی بڑی توفیق ہے کہ کچھ چیزیں سننے کو ہمیں مل رہی ہیں آج کے اس دور میں, اور پھر سننے کے بعد خدا کی مزید عنایت اور توفیق یہ ہے کہ ان پر ہم وہ ہماری سمجھ میں بیٹھ جائیں, ہمارے فہم میں آ جائیں, اور اس سے بڑی جو اور سب سے بڑی جو توفیق ہے وہ یہ کہ ہمارے رگ و پے میں, ہمارے عمل میں وہ ڈھل جائیں سننے اور سمجھنے کے بعد. ناظرین محترم, اسی دعا کے ساتھ آج کے اس پروگرام سے آپ سے اجازت چاہیں گے. ملاقات ہوتی ہے آپ سے اگلے نشست میں.